में से बहुत सारे लोग नेगेटिव इमोशंस, ओवर थिंकिंग, दिमाग हर वक्त चलता रहता है, सोचता रहता है, रुकता ही नहीं है, डिस्ट्रैक्शन, अटेंशन के प्रॉब्लम, इन सब चीजों का शिकार है। लेकिन इन सब चीजों का हल क्या है? आज हम इन सब हल के ऊपर बात करेंगे। 1, 2, 3. आई एम अ साइकोलॉजिस्ट और आज मैं आपसे बात करूंगी नमाज के कुछ फायदों के ऊपर। तो हमें नमाज को बहुत सारे फायदे मालूम है और हम इसके बारे में बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन मेंटल हेल्थ के साथ नमाज का क्या लिंक है, आज हम इस वीडियो में इस चीज पे बात करेंगे। नमाज हमें माइंडफुल करती है, हमारी ओवर थिंकिंग, नेगेटिव इमोशंस, कंसंट्रेशन, डिस्ट्रक्शन, इन तमाम मसलों का हल जो रिसर्च बताती है वो है माइंडफुलनेस एक्टिविटी। नमाज हमें प्रेजेंट में रहना, उससे कनेक्ट करना सिखाती है। जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो हम दुनिया से कट ऑफ होके नमाज में एक कनेक्शन बिल्ड करते हैं। अगर हम वो नहीं कर पा रहे तो उसके लिए एक छोटी सी टिप है कि जब हम नमाज के लिए खड़े हो तो अपनी बॉडी की सेंसेशंस के साथ साथ जो आप पढ़ रहे हैं, जो आयात पढ़ रहे हैं, उनके ऊपर ध्यान दें, उनके ऊपर फोकस करें। अगर हो सके तो उनके तर्जुमे पे ध्यान दें। इस तरह आप नमाज में माइंडफुली अपने आप को कनेक्ट कर पाएंगे और जो ओवर थिंकिंग नमाज के दरमियान हमारी बहुत बढ़ जाती है उससे आप डिस्कनेक्ट करते हैं। नमाज की दूसरा फायदा जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है स्ट्रक्चर रूटीन। 5 वक्त की नमाज हमें स्ट्रक्चर करती है, हमें टाइम मैनेजमेंट और प्रेडिक्टेबिलिटी की तरफ लेकर जाती है। हम नमाज को रूटीन में अपना हिस्सा बनाकर अपने टाइम मैनेजमेंट को भी इम्प्रूव कर सकते हैं। वो लोग जिन्हें ये प्रॉब्लम है कि जी मुझे नहीं पता कि टाइम को कैसे डिवाइड करना है या कौन से हिस्से में कौन सा काम करना है, तो 5 वक्त की नमाज हमें स्ट्रक्चर टीम सिखाती है। नमाज का तीसरा और बहुत ही अहम फायदा जिसको हम शायद कहीं हमारे दिमाग में हो भी, लेकिन हम उस तरह से उस पर ध्यान नहीं देते या हम उसको उस तरह से अवेयर नहीं करते अपने माइंड में, वो है कनेक्शन विद अल्लाह। नमाज हमें ग्रीफ, सोरोस, सैडनेस, डिप्रेशन, एंजाइटी जैसे प्रॉब्लम से बाहर निकालने में और उसको रिड्यूस करने में हेल्प करती है। बट हाउ? जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो हम एक भरोसे के साथ अपने उस क्रिएटर के साथ ताल्लुक बना रहे होते हैं और हमारा वो भरोसा हमें इन तमाम प्रॉब्लम्स को रिड्यूस करने में हेल्प करता है, क्योंकि नमाज के दौरान हमें ये पता होता है कि देयर इज समवन whom I can trust. There is someone who is supporting me. There is someone who is not leaving me in this condition. ये तमाम चीजें, ये भरोसा, ये फेथ हमें हमारी मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने में मदद देती है। नमाज का चौथा बड़ा इफेक्ट जो कि न सिर्फ हमारी ज़हनी सेहत बल्कि हमारी फिजिकल हेल्थ को भी बहुत फायदा देता है। जब हम क़याम की सूरत में, हम रुकू की सूरत में होते हैं, हम सजदे की सूरत में होते हैं, तो रिसर्चेस ये बताती हैं कि ये हमारे मुख्तलिफ जिस्म के हिस्सों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। एक रिसर्च जो कि डॉक्टर सैयद आफ्ताब आलम ने 2015 में सजदे पे की, उसका टाइटल था 10 मिनट्स सुजूद फॉर वन आई। उसमें वो ये कोट करते हैं कि सजदे की हालत में हमारा जिस्म इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जेस रिलीज करता है जो कि हमारी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन के फ्लो को बेहतर बनाता है। जब हम सजदे की हालत में होते हैं और हमारी पेशानी जमीन के साथ जुड़ी हुई होती है तो हमारा ब्लड फ्लो हमारे स्किन,
ہماری نیک اور ہمارے فیس میں فلو کرتا ہے، جو کہ اسے ہمارے دماغ تک پہنچانے میں فیسلیٹیٹ کرتا ہے۔ سجدے کی حالت میں ہماری اسکن، ہماری باڈی، ہماری دماغ، ان تمام چیزوں کو پاور مل رہی ہوتی ہے جو کہ ہمیں مینٹل ہیلتھ کی بیماریوں سے محفوظ رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ تو میک شیور کہ جب بھی سجدہ کریں کم سے کم اس کا ڈیوریشن 10 سیکنڈ ضرور ہے، تاکہ ہماری باڈی کو جو سرکولیشن کی ضرورت ہے وہ ہمیں حاصل ہو سکے۔ اور جس طرح تو ہم ایکسرسائز کرتے نہیں ہیں، تو ہم سجدے میں نماز کی صورت میں اپنے بلڈ سرکولیشن کو بہتر بنا سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور ریسرچز جو کہ گراؤنڈنگ ٹیکنیکس ہوئی ہیں وہ اس چیز کو بہت کرتی ہیں کہ ہم اپنی ڈسٹریکشن، اپنی اٹینشن، اپنی کنسنٹریشن ان جیسے پرابلمس کو سالو کرنے کے لیے خود کو گراؤنڈ سے کنیکٹ کریں، تاکہ ہم اپنے پریزنٹ مومنٹ کو محسوس کر سکیں اور اپنی ان ساری خصوصیات کو امپروو کر سکیں۔ سجدے کی حالت میں جب انسان زمین کے اوپر اپنی پیشانی نگاہ کے بالکل ہی ایسی حالت میں ہوتا ہے جہاں پہ وہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر کٹ آف کر کے صرف ایک ہی ذات کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، تو یہ ہمیں گراؤنڈنگ ٹیکنیک کے مساوی لے کے جاتا ہے۔ ویسے تو نماز کے بہت سارے فائدے ہیں، لیکن ایک چھوٹی سی ویڈیو میں ہم سارے کور نہیں کر سکتے، تو آج ہم صرف 5 فائدوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ تو نماز کا 5واں جو فائدہ ہے جو آج ہم اس چھوٹی سی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے وہ ہے گریٹیٹیوڈ۔ 5واں اور آخری اس ویڈیو کا جو فائدہ ہے نماز کا، اس کو ڈسکس کرنے سے پہلے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہو، یہ کنٹینٹ اچھا لگ رہا ہو، تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو کلک کریں، تاکہ آپ کو اس طرح کی ویڈیوز نوٹیفیکیشن میں ملتی رہیں، اور آگے اس کنٹینٹ کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس چیز کو سمجھ سکے کہ جو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں وہ صرف نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، وہ صرف اسپریچول فیلنگ کی طرف نہیں ہے، بلکہ انہیں مینٹل، فزیکل، اسپریچول اور ایموشنل بینیفٹس مل رہے ہیں۔ تو ہم آخری بینیفٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں پھر نماز ہمیں گریٹیٹیوڈ کے رویے کی طرف لے کر جاتی ہے۔ نماز کی حالت میں انسان اپنی تمام چیزوں کو کٹ آف کر کے اپنے مالک کے حقیقی کا شکر بجا لانے لگتا ہے۔ جب ہم نماز کی حالت میں سورہ فاتحہ کی پہلی لائن پڑھتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، ہم اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ تمام شکر اور تعریفیں اللہ ہی کی ہوئی ہیں۔ تو ہم اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں ان تمام نعمتوں کے لیے جو اس نے ہمیں ادا کی ہیں۔ گریٹیٹیوڈ جب کسی کی اپروچ کا حصہ ہوتی ہے تو ہم بہت ساری پرابلمس کو بہت آسانی سے بیلنس کرنے، مینج کرنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ تھراپی میں جب بھی کوئی شخص اینٹر ہوتا ہے تو جو بھی سائیکالوجسٹ اس کے ساتھ کام کر رہا ہے وہ اسے گریٹیٹیوڈ لسٹ بنانے کی اسائنمنٹ دیتے ہیں، تاکہ وہ اس چیز کی اویئرنیس حاصل کر سکے کہ زندگی میں مسائل ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے پاس ایسی کون سی لیسنس موجود ہیں جو وہ اگنور کر رہا ہے، وہ اس طرف اس کا دھیان نہیں جا رہا۔ جتنا ہم اپنی ان لیسنس کو، ان نعمتوں کو پہچان پاتے ہیں اتنا ہی ہمارا شکوہ کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ جب انسان ذہنی انتشار کا شکار ہوتا ہے تو وہ ان خوبیوں کو، ان نعمتوں کو دیکھ نہیں پاتا۔ جتنا ہم اپنا اپروچ گریٹیٹیوڈ کی طرف رکھتے ہیں اتنے ہی ہمارے مسائل کم ہوتے چلے جاتے ہیں، اور ہماری ایڈجسٹمنٹ، ہماری مینجمنٹ اور ہماری سیٹسفیکشن
اوپر انکریز ہوتی چلی جاتی ہے. جتنا ہم اپنی لائف سے سیٹسفائی ہوتے ہیں اتنا ہی ہم مینٹل پرابلم سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں. تو نماز ہمیں ایک ہولسٹک اپروچ دیتی ہے، نہ صرف ہماری اسپرچل لائف کو بہتر کرنے میں بلکہ ہماری ایموشنل، ہماری مینٹل اور ہماری فزیکل ہیلتھ کو بھی امپروو کرنے میں نماز بہت بڑا رول ادا کرتی ہے. تو کوشش کریں جب بھی نماز پڑھیں اس چیز کا دھیان رکھیں کہ آپ نماز کو صحیح طریقے سے پرفارم کر رہے ہیں تاکہ آپ کو اس کے زیادہ سے زیادہ فائدے مل سکیں. جب ہم نماز کو کنیکٹ کر کے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم زیادہ سے زیادہ اس سے مستفید ہو پاتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ اینڈ میں امید کر رہی ہوں کہ یہ کنٹینٹ آپ کو پسند آئے گا اور آپ اس کو پریکٹس کرنے کے قابل رہو گا.